الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر المحجلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تعالى قل أطيعوا الله والرسول. ناظرین کرام, پچھلی مجلس کے اندر ہم بات کر رہے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے متعلق, اور اس میں یہ اس بات کی وضاحت کی گئی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت واجب ہے, اور یہ بھی بیان کیا گیا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت جنت میں داخلے کا سبب ہے. اس سلسلے میں چند احادیث اور چند آیات کا تذکرہ کیا گیا تھا. یہاں پہ آج کی اس مجلس کے اندر ہم بات کریں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے جڑی ہوئی چند وہ چیزیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے متعلق ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت پہ ابھارتی ہیں. سب سے پہلے قرآن حدیث کی ان آیات کا مطالعہ کریں گے, ان آیات پہ نظر ڈالیں گے جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے متعلق چند باتیں کہی ہیں. اگر ہم قرآنی آیات کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمارے سامنے کئی قسم کی آیات آتی ہیں. بعض آیات ایسی ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو قبول کرنے کو واجب ٹھہرایا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو ماننا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے سامنے اپنے آپ کو سپرد کر دینا, اپنے آپ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے حوالے کر دینا, اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری آیات کے اندر واجب قرار دیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکیموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. تمہارے رب کی قسم, یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپ کو اپنے درمیان ہونے والے اختلاف میں حکم نہ مان لیں, پھر وہ اپنے دلوں کے اندر آپ کے فیصلے سے متعلق کوئی تنگی محسوس نہ کریں اور مکمل طور سے سر تسلیم خم کر دیں. ایک دوسری آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے مومن اللہ تبارک و تعالیٰ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لانے والے کا قول تو یہ ہونا چاہیے کہ جب اللہ اور اس کے رسول کی جانب اسے بلائے جائیں تاکہ ان کے درمیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان کی روشنی میں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب وحی کی ہوئی احادیث کی روشنی میں فیصلہ کریں, تو وہ یہ کہیں کہ ہم نے سن لیا اور ہم نے اطاعت کر لی, ہم نے سنا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو, ہم نے سنا اور ہم نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو مان لیا. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, اور اسی طرح کے مومن جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کر دیتے ہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ آ جانے کے بعد کوئی بات نہیں کہتے بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو من وعن تسلیم کر لیتے ہیں, یہی لوگ مومن ہیں, یہی لوگ کامیاب ہیں. ایک دوسری آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. کسی مومن مرد یا کسی مومن عورت کے لیے یہ جائز اور مناسب نہیں ہے کہ جب اللہ اور اس کے رسول فیصلہ کر دیں تو ان کے لیے جائز اور ممکن نہیں ہے کہ ان کے لیے کوئی اختیار باقی رہے. جب اللہ اور اس کے رسول کسی چیز کا فیصلہ کر دیں تو ان کے لیے اس فیصلے میں کسی بھی قسم کا اختیار باقی نہیں رہتا. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا, اور اللہ اور اس کے رسول کا حکم آنے کے بعد
اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ آ جانے کے بعد اگر کوئی مومن مرد یا مومن عورت اپنا اختیار استعمال کرتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو ترک کر کے اپنا مناسب اختیار جو اسے لگتا ہے کہ یہ چیز بہتر ہے اسے اختیار کرتا ہے تو ایسی صورت میں اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا، جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے تو بہت دور کی گمراہی میں پڑ چکا ہے، بالکل وادِ گمراہی میں مبتلا ہو چکا ہے۔ اس آیت کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو واجب قرار دیا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کے ماننے کو واجب قرار دیا ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کو گمراہی قرار دیا ہے۔ ان آیات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کسی معاملے میں ہے تو اس معاملے میں ہمیں کسی بھی قسم کا اختیار نہیں رہتا، ہمیں من وعن اس معاملے کو اختیار کرنا چاہیے، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے اس حکم کو ہمیں ماننا چاہیے اور اس کے علاوہ کوئی دوسری راہ نہیں اپنانی چاہیے۔ عام طور سے ہم اپنے آپسی اختلافات میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو چھوڑ دیتے ہیں، چھوڑنے کی بہت سی صورتیں ہیں۔ ہم جب آپسی اختلافات کا شکار ہوتے ہیں، چاہے وہ دینی مسائل کے اندر ہو یا دنیاوی اور معاشرتی مسائل کے اندر اور معاملات کے اندر ہو، دینی مسائل میں بھی ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ موجود ہوتا ہے، پھر بھی اس کے باوجود ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو چھوڑ دیتے ہیں اور اپنے علماء اور ائمہ کرام کے حکم کو لے لیتے ہیں۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ بالکل صریح اور واضح ہو تو ایسی صورت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو لینا چاہیے اور دوسرے اشخاص کے، دوسرے علماء کرام کے، ائمہ کرام کے احترام کے باوجود ان کی باتوں کو ترک کر دینا چاہیے۔ اسی طرح اگر ہمارے سامنے کوئی دنیاوی پریشانی پیش آتی ہے، آپسی اختلافات ہو جاتے ہیں، لڑائی اور جھگڑے ہو جاتے ہیں، طلاق کی نوبت آ جاتی ہے، تو ایسی صورت میں ہم اپنے معاملات کو غیر شرعی عدالتوں میں نہ پیش کریں بلکہ ائمہ کرام کی جانب رجوع کریں، علماء کرام کی جانب ہم رجوع کریں اور علماء کرام شریعت مطہرہ کی روشنی میں ہمیں اس سے دنیاوی جھگڑے کا، ان معاملے جن معاملات میں ہمارے آپسی اختلافات ہو چکے ہیں ان اختلافات کو مٹانے کے لیے شریعت مطہرہ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہمیں فیصلہ بتلائیں اور ہم ان فیصلوں پر چاہے کسی کے حق میں ہو، ہمارے حق میں ہو یا ہمارے مخالف کے حق میں ہو، دونوں صورتوں میں اس فیصلے کو ہم من وعن تسلیم کر لیں۔ ایسی صورت میں ہم ان آیات پہ عمل کرنے والے ہوں گے اور ہم کامیاب ہوں گے، اور اگر ہم نے اس طریقے کو ترک کر دیا تو ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی اور ہم ایسی صورت میں کامیاب افراد میں شامل نہیں ہوں گے بلکہ ان افراد میں شامل ہوں گے جن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے تو بہت کھلی ہوئی گمراہی میں کا شکار ہو گیا۔ قرآنی آیات کے مطالعے سے یہ بات بھی سامنے آتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری آیات کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری آیات کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، کہ جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ ایک دوسری آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجیے کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو، اور اگر یہ لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے منہ موڑتے ہیں تو ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کفر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ ایک تیسری آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلُهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، کہ جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں داخل کرے گا جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے، اور یہی تو بہت بڑی کامیابی ہے۔
ان ساری آیات کے اندر اگر ہم غور کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلی آیت کریمہ کے اندر رسول کی اطاعت کو اپنی اطاعت سے مربوط کیا ہے. جس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی, اور دوسری آیت کریمہ میں اللہ اور اس کے رسول دونوں کی اطاعت کو حکم دیا, اور دونوں کی اطاعت سے منہ موڑنے والے کے تعلق سے اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک بہت ہی خطرناک لفظ استعمال کی, فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ, کہ اللہ تبارک تعالیٰ کفر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے منہ موڑنا کفر کرنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا انکار کرنے سے کفر لازم آئے گا. مزید آیت کریمہ کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اور اپنے رسول کی اطاعت کا حکم دیا, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون, کہ اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے منہ نہ موڑو, اس حال میں کہ تم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو سن رہے ہو. تو جب ہمارے سامنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آ جائے تو پھر ایسی صورت میں ہمارے اوپر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت واجب ہے, اور یہی اطاعت کامیابی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے, وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا, جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے تو بہت بڑی کامیابی حاصل کرتا ہے. ان ساری آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اور اپنے رسول کی اطاعت کو ایک ساتھ ذکر کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت اونچا مقام عطا کیا, اور اس مقام کا تقاضا یہی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی جائے, اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت در حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت ہے. اما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جانب سے کوئی بات نہیں بولتے, وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے وحی ہوتی ہے. تو جو شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے وہ اس وحی کی اطاعت کرتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے نازل کرتا ہے. گویا جو شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے وہ در حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی اطاعت کرتا ہے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو ان آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے واجب قرار دیا. اگر ہم مزید قرآنی آیات کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمارے سامنے کچھ آیات ایسی بھی آتی ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کو, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کو مشروع قرار دیا ہے, جائز قرار دیا ہے, اور جس کا حکم دیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اس کو واجب قرار دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم, اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں محبوب بنا لے گا اور تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ بخشنے والا اور نہایت رحم کرنے والا ہے. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی محبت کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے مربوط کیا ہے. گویا اگر ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت چاہیے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیں محبت ہے, تو ایسی صورت میں ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو ماننا ہوگا, احادیث مبارکہ پہ عمل کرنا ہوگا. یہی ہماری محبت کا ثبوت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ایسی صورت میں ہمیں محبوب رکھے گا اور ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے گا. ایک دوسری آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے, فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَرَسُولِهِ النَّبِيِّ الْأُمِّيِّ الَّذِي يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَكَلِمَاتِهِ وَاتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, اللہ تبارک و تعالیٰ حکم دیتا ہے اور فرماتا ہے, تو اللہ اور اس کے رسول پہ ایمان لے آؤ, الذی یؤمن باللہ وکلماتی, وہ نبی امی جو اللہ اور اس کے کلمات پہ ایمان رکھتا ہے. آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, واتبعو, کہ اس نبی کی اتباع کرو, لعلکم تہتدون,
شاید کہ تم کامیاب ہو جاؤ. قرآن آیات میں جہاں بھی شاید کا لفظ آتا ہے وہاں شاید سے مراد یقین ہے، جیسا کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں. یہاں بھی لعلکم تحددون، شاید کہ تم ہدایت یافتہ ہو جاؤ، شاید کہ تمہیں ہدایت نصیب ہو جائے، اور یہاں بھی شاید نہیں بلکہ یقیناً تمہیں ہدایت مل جائے گی. اگر ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہیں تو اس آیت کے مطابق ہمیں یقیناً کامیابی مل جائے گی. گویا کامیابی اور ہدایت کا راستہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے. ایک دوسری آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، کہ رسول تمہیں جن باتوں کا حکم دیں اسے لے لو، اور جن باتوں سے تمہیں منع کریں اس سے باز آ جاؤ. یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو ماننے کا ذکر کیا ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی اتباع کرنے کا حکم دیا. جن باتوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کا حکم دیا اسے بجا لانے کا حکم دیا ہے، اور جن باتوں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ان سے باز رہنے کا حکم دیا ہے. ایک دوسری آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ اور قدوہ ہونے کا ذکر کرتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے اسوہ اور قدوہ ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا، کہ جو شخص اللہ اور آخرت کے دن کی امید رکھتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت زیادہ ذکر کرتا ہے اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بہترین نمونہ ہے. گویا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے نمونہ ہے، اور جو شخص سے نمونہ ہوتا ہے اس کی اتباع کی جاتی ہے، اس کے حرکات، سکنات اور اس کے اعمال کو اپنایا جاتا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے نمونہ ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال، اقوال، حرکات، سکنات اور آپ کے افعال میں ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنی ہوگی. اور نمونہ ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو ویسے ہی ڈھال لیں جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرز زندگی کو ہم اپنائیں، آپ کے اعمال، آپ کے اقوال اور آپ کے حرکات و سکنات کے مطابق ہم اپنے آپ کو اور اپنی زندگی کو ڈھالیں. اسی طریقے سے اگر ہم احادیث مبارکہ کا مطالعہ کرتے ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے متعلق ہیں تو ہمارے سامنے کئی باتیں آتی ہیں. سب سے پہلی چیز یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع جنت میں داخل ہونے کا سبب ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے منہ موڑنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنا جہنم میں داخل ہونے کا سبب ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، کہ میری امت کے تمام لوگ جنت میں داخل ہوں گے سوائے اس شخص کے جو انکار کرتے ہیں. لوگوں نے کہا اے اللہ کے رسول کون انکار کرے گا؟ آپ نے فرمایا کہ جو شخص سے میری اطاعت کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا، اور جو شخص سے میری نافرمانی کرے گا وہ جنت میں داخل ہونے سے انکار کرے گا. ایک دوسری حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں والذی نفسی بیدہ لتدخلن الجنۃ کلکم الا من ابا علی اللہ وشرد کشرد البعیر، کی قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم تمام کے تمام لوگ جنت میں داخل ہوگے سوائے اس شخص کے جو انکار کرتے اور اونٹ کی طرح بھاگ جائیں. لوگوں نے کہا کہ جنت میں داخل ہونے سے کون انکار کرے گا؟ آپ نے فرمایا کہ من اطاعنی دخل الجنہ، جو شخص میری اطاعت کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا. ومن عصانی فقد ابا، اور جو شخص میری نافرمانی کرے گا وہ جنت میں داخل ہونے سے انکار کرے گا. ایک دوسری حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اطاعت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت قرار دیا، جیسا کہ حدیث کے اندر ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں من اطاعنی فقد اطاع اللہ، جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. ومن عصانی فقد عصی اللہ، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے در حقیقت
اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی۔ اسی طریقے سے احادیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اطاعت کے لیے کئی مثالیں بیان کی ہیں۔ ایک حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری مثال اور جس چیز کے کو دے کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے، اس کی مثال ایک ایسے آدمی کی مثال ہے جو ایک قوم کے پاس آتا ہے اور قوم سے کہتا ہے کہ میں تمہیں کھلم کھلا ڈرانے والا ہوں، میں نے ایک لشکر دیکھا ہے جو حملہ کرنے والا ہے۔ جو شخص اس کی بات کو مان لیتا ہے اور اس مقام کو چھوڑ کر دور بھاگ جاتا ہے تو وہ اپنے آپ کو دشمنوں سے بچا لیتا ہے، لیکن جو شخص اس ڈرانے والے کی بات کو نہیں مانتا تو ایسی صورت میں وہ وہیں پہ رہ جاتا ہے اور اس پہ دشمن حملہ کر دیتا ہے اور اسے ختم کر دیتا ہے۔ ایک دوسری حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مثال اس شخص کی طرح بتلائی ہے جس نے آگ جلائی اور آگ جلانے کے بعد کیڑے مکوڑے حشرات ارض اس پہ ٹوٹنے لگے اور وہ ان کو بچانے کی کوشش کرنے لگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میری مثال اسی شخص کی مثال کی طرح ہے، تم لوگ جہنم میں جانے کے لیے ٹوٹ پڑے ہوئے ہو اور میں تمہارے کندھوں کو پکڑ پکڑ کے تمہیں جنت سے روک رہا ہوں۔ یہ چند مثالیں تھیں جنہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اطاعت سے متعلق بیان کی ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کام لوگوں کو ڈرانا، لوگوں کو جہنم سے بچانا، اور ہمارا کام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر کے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانا ہے۔ جو شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے وہ جنت میں داخل ہونے کا مستحق ہے، اور جو شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے منہ موڑتا ہے وہ جنت میں داخل ہونے سے محروم اور جہنم میں داخل ہونے کا مستحق ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اعمال کو قبول فرمائے اور ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پہ عمل کرنے والا بنائے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے والا بنائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔